السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ عبد الصمد. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ سارنگ پور انڈیا. ماشاءاللہ. آپ عمرہ کرنے کون سے گروپ سے آئے تھے؟ البدر. البدر راہ ٹریول سے. البدر راہ ٹریول. ہاں. آپ کو کیسا لگا یہاں پہ عمرہ کرنے کے لیے آئے ہو آپ؟ بہت اچھا لگا. مدینہ شریف میں کیسا لگا؟ الحمدللہ. کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی؟ کوئی پریشانی. مکہ شریف میں کیسے لگا؟ یہاں بھی اچھا لگا. کھانا لانڈری ہر چیز ٹائم پہ ملی؟ الحمدللہ ٹائم پہ. روم سروس ہر چیز ملی؟ سب اچھا. بہت بڑھیا. آپ کو ٹرانسپورٹ ملتی تھی جب جاتے تھے آپ؟ بے شک. گاڑی ملتی تھی نا احرام کے لیے؟ برابر ملی. برابر ملی. مکہ میں بھی ملی اور مدینہ میں. اپنے دوستوں کو لے کیا پیغام دیں گے آپ؟ یہی پیغام دیں گے بھائی, ٹور سے جانے میں سویدھا. اور دعا بھی کرنا اللہ تعالیٰ راحت گروپ البدر گروپ کو ترقی دے. ہاں کسی قسم کے کسی حاجی کو بھی پریشانی نہیں ہوئی نا آپ کی؟ یہ بات. شکریہ.